अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सरज़मीन अरब पर ग़ज़वा ओहद को रौनमा हुए 46 साल का अरसा गुजर चुका था कि मैदान ओहद के दरमियान से एक नहर की खुदाई के दौरान शोहदाए ओहद की बाज़ कब्रें खुल गईं। अहले मदीना और दूसरे लोगों ने देखा कि शोहदाए कराम के कफन सलामत और बदन तरोताज़ा हैं और उन्होंने अपने हाथ ज़ख्मों पर रखे हुए हैं। जब ज़ख्म से हाथ उठाया जाता तो ताज़ा खून निकल कर बहने लगता। यूँ मालूम होता था कि पुरसकून नींद सो रहे हैं। इस दौरान इत्तफाक से एक शहीद के पाँव में बेलचा लग गया, जिसकी वजह से ज़ख्म से ताज़ा खून बह निकला। दोस्तों, ये शहीद कोई और नहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुअज़्ज़ज़ चचा और रज़ाई भाई हज़रत सैयदना अमीर हमज़ा थे। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की विलादत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुनिया में जलवागरी से 2 साल पहले हुई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कुनियत अबू अमारा है। दोस्तों, 2 हिजरी में हक़ व बातिल का पहला मार्का मैदान बदर में पेश आया तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बड़े जोश और जज्बे के साथ शरीक हुए और मुशरिकीन के कई सुरमाओं को ठिकाने लगाया। माह शवाल 3 हिजरी में ग़ज़वा ओहद पेश आया। इसमें सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तादाद 700 और दुश्मन 3000 थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरे पर 50 तीरंदाजों को ज़िम्मेदारी सौंपी कि वो वहाँ से हरगिज़ ना हटें जब तक उन्हें हुक्म ना मिले। जंग शुरू हुई और कुफ़ार के बहादुर जंगजू कत्ल हुए तो उन्होंने पसपाई इख्तियार की। इस पर दरे वालों ने सिवाय 2-3 अफराद की अपनी जगह छोड़ दी। दुश्मन ने दरा खाली देखा तो पहाड़ के पीछे से घोड़सवार दस्तों के ज़रिए हमला किया, जबकि पैदल फ़ौज भी वापस पलट आई। यूँ जंग का पांसा पलट गया। मैदान जंग में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जिस जानिब निकलते दुश्मनों की सफ़ें उलट देते। वो दोनों हाथों में तलवार लिए महवे पेकार थे। अरताता बिन शर्जील को कत्ल करने के बाद सबा बिन अब्दुल-उज़्ज़ा गबसानी उनके सामने आया। ये शख्स बड़ा बहादुर था और अबू नय्यार की कुनियत से मारूफ था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसे पुकार कर कहा, ओ म्यांमार के बेटे कहाँ जाता है? ये सुनकर वो भी हनकारता हुआ आपकी जानिब बढ़ा। दोनों बहादुर भी थे और जंग के रमूज़ व इसरार से भी वाकिफ़ थे। चुनांचे दोनों एक दूसरे पर हमलावर हुए। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ऐसा कारी वार किया कि अबू नय्यार ढेर हो गया। जंग बदर में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों कुरैश के मुअज़्ज़ज़ घरानों के बहुत से ज़ीवकार सरदार मौत के घाट उतर गए थे। मक्का से चलते हुए जबीर बिन मुताम ने अपने हबशी गुलाम वहशी बिन हर्ब से मुखातिब होकर कहा, तुम अगर जंग में हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब को कत्ल कर दो तो तुम्हें आज़ाद कर दिया जाएगा। जबीर बिन मुताम का चाचा तईमा बिन अदी जंग बदर में हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों कत्ल हुआ था। वहशी को इसके आका के अलावा कुरैश के बहुत से दीगर सरदारों ने भी इनाम का लालच दिया था। ख़ास तौर पर सालार लश्कर अबू सुफियान की बीवी हिंदा बिनत उतबा ने वहशी को यह कारनामा सरअंजाम देने की तरगीब दिलाई थी। मक्का से चलने के वक्त से लेकर हज़रत हमज़ा की शहादत तक जब भी हिंदा को वहशी नज़र आता उससे कहती, ऐ वहशी तू हमारा सीना ठंडा कर, हम तेरा दिल खुश कर देंगे। वहशी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुकाबले पर आने की जुर्रत तो नहीं कर सकता था, मगर उसके पास एक ऐसा फ़न था जिस पर एतमाद करते हुए उसने हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कत्ल करने की हामी भर ली। वो दूर से निशाना बांध कर इस महारत से नेज़ा या खंजर फेंकता था कि इसका निशाना कम ही खता होता था। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ज़िरा नहीं पहनते थे। सबा बिन अब्दुल-उज़्ज़ा को कत्ल करने के बाद उनका पाँव फिसला और वो गिर गए। उठने लगे तो पत्थर की ओर से वहशी ने नेज़ा फेंका जो उनकी नाव के नीचे लगा और जिस्म से पार हो गया। उन्होंने अपने कातिल को देख लिया। ज़ख्म खाकर वो लड़खड़ाए और गिर पड़े, लेकिन इसके बावजूद हिम्मत करके उठे और अपने कातिल की तरफ बढ़ना चाहा, मगर फिर गिर गए और शहीद हो गए। सैयदना हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत पर कुफ़ार ने बेपनाह खुशियाँ मनाईं। हिंदा ने हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की लाश की बेहुरमती की, नाक और कान काट लिए, पेट चाक करके जिगर और कलेजा निकाल लिया। जिगर के टुकड़े चबाना चाहे मगर निगल ना सकी। नाक, कान और दीगर अज़ाए जिस्म का हार पिरो कर गले में डाल लिया। वो खुशी से झूम उठी और उसने फिलबदी अशार कहे, हमने तुमसे यौम बदर का बदला ले लिया है और एक जंग के बाद दूसरी जंग के शोले तो भड़कते ही हैं। मुझे अपने बाप उतबा के कत्ल पर और अपने भाई वलीद और चचा शबी और बेटे बकर की जुदाई पर सब्र और चैन नहीं आता था।
آج میرا دل مطمئن ہو گیا ہے اور میں نے اپنی مانی ہوئی نظر پوری کر لی ہے۔ اے وحشی، تو نے میرے سینے کا غم دور کر دیا ہے اور میرے دکھوں کا مداوع مہیا کر دیا ہے۔ وحشی کے احسان کا شکر ساری عمر کے لیے میرے اوپر واجب ہو گیا ہے، جو میں ہمیشہ ادا کرتی رہوں گی، یہاں تک کہ میری ہڈیاں قبر میں گل سڑ جائیں۔ ہندہ بنت عتبہ کے اشعار کا جواب اس کی ہم نام صحابیہ حضرت ہندہ بن اساسہ بن عباد نے دیا، جن کا ذکر ابن ہشام نے اپنی تاریخ میں کیا ہے۔ ان اشعار میں سے پہلا شعر ہے: تو بدر میں بھی ذلیل و رسوا ہوئی اور بدر کے بعد بھی ذلت ہی ذلت تیرا مقدر ہے، اے بہت غیبت کرنے والے بڑے کافر کی بیٹی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت تاریخ انسانی کے ان واقعات میں سے ہے جن کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اس واقعہ میں بغض اور کینہ کی بدترین مثال اور سنگدلی و شقاوت کا بدترین نمونہ نظر آتا ہے، اور صبر و استقامت اور تقوی و عظیمت بھی پوری عظمت کے ساتھ جلوہ افروز ہے۔ جنگ کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عظیم چچا کی لاش کے ٹکڑے میدان میں بکھرے ہوئے دیکھے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرتے غم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے بے قرار ہوئے کہ تمام صحابہ بھی رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شہید چچا کی لاش سے مخاطب ہو کر فرمایا: اللہ کی رحمت تمہارے اوپر سایہ فگن ہو، تم رشتہ داروں کا بہت خیال رکھتے تھے اور ہر کار خیر میں سبقت لے جاتے تھے، خدا کی قسم میں تمہارے بدلے میں کفار کے 70 آدمیوں کو ماروں گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارادے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو وحی کے ذریعے تذکیر کی گئی، اور اگر تم سزا دو تو ویسی سزا دو جیسی تمہیں اذیت پہنچائی گئی، اور اگر تم صبر کرو تو بلا شبہ صبر کرنے والوں کے لیے صبر ہی اچھا ہے، اور تم صبر کرو اور تمہارا صبر کرنا خاص اللہ ہی کی توفیق سے ہے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اور امام القرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیروں میں ان آیات کی شان نزول اسی واقعہ کو بیان کیا ہے۔ اس حکم کے بعد آپ نے یہ ارادہ ترک کر دیا اور قسم کا کفارہ ادا فرمایا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل سخت غمگین تھا۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے صبر کی تلقین بھی کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم پر مرہم بھی رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے جبریل امین علیہ السلام نے خوشخبری سنائی ہے کہ حمزہ بن عبد المطلب کو 7 آسمانوں پر اسد اللہ و اسد رسولہ لکھ دیا گیا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت عبد المطلب جنگ کی خبر سننے کے بعد مدینہ منورہ سے احد کی طرف روانہ ہوئیں۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو آپ نے حضرت صفیہ کے بیٹے حضرت زبیر کو حکم دیا کہ وہ انہیں میدان جنگ سے دور ہی روک لیں اور مدینہ واپس لے جائیں، کیونکہ وہ اگر اپنے بھائی کی لاش کی بے حرمتی دیکھیں گی تو صبر کا بندھن ٹوٹ جائے گا۔ جب ان کے بیٹے نے انہیں واپس جانے کے لیے کہا تو انہوں نے فرمایا: میں اپنے بھائی کے بارے میں ساری خبر سن چکی ہوں، میں جانتی ہوں کہ یہ اللہ کی راہ میں دی گئی قربانی ہے، میں جاہلیت کے طور طریقوں سے متنفر ہوں، میں نہ بین کروں گی اور نہ گریبان پھاڑوں گی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں میدان میں آنے کی اجازت دے دی۔ جب عزیز بھائی کے جسم کے ٹکڑے بکھرے ہوئے دیکھے تو آنکھوں سے اشکوں کا سیلے رواں جاری ہو گیا، مگر زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون کے الفاظ ہی بار بار نکلے۔ پھر اللہ تعالیٰ سے التجا کی: اے اللہ، یہ قربانی تیری راہ میں دی گئی ہے، تو اسے قبول فرما لے۔ اس کے بعد حضرت صفیہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے واپس مدینہ چلی گئیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے ٹکڑوں کو جمع کیا گیا اور کفن پہنا کر جنازے کے لیے صفوں کے سامنے رکھ دیا گیا۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاتے ہوئے زبیر کو 2 چادریں دی تھی اور فرمایا تھا اپنے ماموں کو ان میں دفنا دینا۔ حضرت زبیر نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی شہید ہو گئے تھے جن کے جسم پر معمولی کپڑے تھے۔ انہوں نے ایک چادر میں اپنے ماموں کو کفنا دیا اور دوسری چادر سے انصاری صحابی کو کفن پہنا دیا۔ ایک روایت کے مطابق سب شہداء کا جنازہ ایک ساتھ ہی پڑھایا گیا، جبکہ ایک دوسری روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ پڑھایا، پھر ہر شہید کو باری باری لایا جاتا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ دیا جاتا، اور ہر ایک کی نماز جنازہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں پڑھی جاتی۔ اسی طرح حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ 70 مرتبہ پڑھا گیا۔ صحابہ کو اجتماعی قبروں میں دفن کر دیا گیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے بھانجے عبداللہ بن حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک قبر میں دفن کیا گیا۔
بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کے ساتھ ہی دفن کیے گئے تھے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔